محمد وآل محمد وآل محمد وآل محمد.
سامنے کہ بنی عباس نے نہایت بنی امیہ سے بھی زیادہ ظلم کیا اور وہ تو اور زیادہ شاطر بنی عباس ان کے جو ظلم کے طریقے تھے وہ عجیب و غریب تھے. وہ تو روایتی طریقے سے کر رہے تھے, بنی امیہ سے قتل کر دیا, کربلا کر دیا, ایک روایتی طریقے جنگ ہو گئی. ہاں آخر کہا کہ نئے نئے طریقے اپنا ہے کہ اب جو آ رہا ہے امام جو بنے گا اس کو ایک الگ ایک کونے میں سامرا میں لے جا کر وہاں پہ لے جاتے ہیں, وہاں پہ ہم نے فوجی مسجد بنائی اور وہاں پہ رہ کے بالکل 100% ہمارے لوگ کے چاروں طرف آج بھی سامرا یہ علاقہ نہیں ہے, آج بھی سامرا ایسے ہی ہے. وہاں پہ یار شاطر ذہن نہیں ہے, یہ بہت زیادہ خطرناک ہو اور ان کی جو اسٹریٹجیز ہیں وہ بہت زیادہ مفتی رہتے ہیں آخر تک. اب کیسے ہدایت کو دینی ہے نا, ہدایت کے مینار تو یہی ہے, ہدایت کس طرح دی, خطبہ تو دے نہیں سکتے, مجلس تو پڑھ نہیں سکتے, نماز تو پڑھ نہیں سکتے, کیا کریں. جب سب مشرک تھے, جب سب مشرک تھے تو حاکم کی شیخ تھی,
جوان جو ہے
جب ذبح کرنے کے لیے لے کر جا رہے ہیں تو اسماعیل کی اس وقت وہ 13 سال کسی بھی
تعلیم ہے اس مفہوم کا، اس کی بھی کان میں دیا پوچھتا ہے کس کے لیے شعر ہے، کس کی شان میں پڑھا سمدار نے،
اپنے صحت کا خیال رکھو، یہ امانت ہے سر، یہ ہمارے پاس امانت ہے سر. تصور تو کریں آپ کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ یہ خدا نہ کرے آپ سے دور کسی انسان سے یہی حال، یہی ہاتھ، یہی آنکھیں، یہی زبان خلاف بات کر رہی ہو. یہ اس کو اس شخص نے گناہ کے لیے استعمال کیا. کتنا سخت ہے اسے تصور، اپنی ذات صحت کا خیال رکھنا، اپنے گھر میں عدالت سے گھر کو آج لانا پڑتا ہوگا، اپنی بیوی کے ساتھ آنا ہوگا، اپنے بچوں کے ساتھ آنا ہوگا. کوشش تو کریں. صحیح ہے کہ ہم امیر المومنین کی طرح عدالت نہیں کر سکتے، لیکن ہم ان کے پیروکار کوشش تو کر سکتے ہیں، آخر تک کوشش. اسی طرح ہمیں بھی کوشش کرنی،
جب تک وہ اپنے نفس کے خاندان تعلق سے نہ بھول وہ کامیاب نہیں ہو سکتا. شہید کا ایک جملہ ملتا ہے, اس نے اپنے کسی دوست کو یہ اکثر کہا کرتا تھا اپنے اطراف کے لوگوں کو, جوان 22-23 سال کا, کہاں سے معرفت آئی ہے 15-20 سال کے نوجوان جو شہید ہوئے ہیں اس پورے انقلاب اسلامی نے, ان میں سے ایک جوان کا جملہ ہے, خاندان تارے لگ جاتی تھی اس میں سے, ایسے ہی ہوتا تھا جو آگے والے ہوتے تھے وہ اس کو ملے کاٹتے تھے, پھر ریلین آگے حملہ کرتے تھے, تو اکثر یہ کہا پیغام پہنچا عبدالعزیز, تم سے کہو کہ میرے موالی میرے شیعہ اس طرح
کو قبول کریں, گلے سے لگائیں. مختلف دیگر روایتوں میں یہ ہے کہ غنی فقراء کو گلے سے لگائیں, بعض بعض کو قبول کریں, قریب کریں, والمساورہ ایک دوسرے کی زیارت پہ جایا کریں, ایک دوسرے سے ملا جلا کریں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کی سوسائٹی میں کتنے آپ کے ہم مکتب ہیں, آپ ان سے ان کا ان کی زیارت مظاہرہ لفظ لکھ کر زیارت بھی جایا کریں, ملا کریں, ملاقات کیا کریں, ہم کر رہے ہیں. جملہ اس سے پہلے یہ بات کہ ہماری زندگی کا مقصد اور کیا ہے کہ ہم اپنے وقت کے امام کی قربت آ سکتے ہیں, اس کے علاوہ اور کچھ ہے؟ اس کے علاوہ اور کچھ ہے؟ ہم ایسے کام کریں کہ ہم اپنے وقت کے امام کے نزدیک ہو جائیں. اب یہ جملہ دیکھیے, یہ ساری باتیں کی پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ فائنہ ذالک قربت الیہ, ان باتوں میں میرے قربت ہے, مجھ سے قربت ہے, یہ کام انجام دو, مجھ سے قربت حاصل ہو, یہ کام بتاؤ, یہ کام انجام دو, مجھ سے قربت حاصل ہو. مزاق بعض بعض کو قبول کریں, بیجا جدال نہ کریں, بلا نہیں آ رہی, بلا یشتغل, اچھا کافی تو لانی ہے میں سر کم جم لے, بلا یشتغل تمزیق بعض بعضا, اور اے میرے شیو تم مشغول نہ ہو جاؤ. تمزیق کہتے ہیں تختی, ایک دوسرے کی کاٹ, اے میرے شیو ایسا نہ ہو کہ آپس میں ایک دوسرے کو کمزور کر رہے ہو, کاٹ کر رہے ہو, ایسا نہ ہو. بہت سخت ہے, بہت سخت. اس کے بعد کیا کہتے ہیں کہ اگر کسی نے ایسا کیا تو انی آلائتو نفسی, میں نے قسم کھائی ہے اپنے نفس کی, کیا انہ من فعل ذلک, جو بھی اس طرح کرے گا جو آپ کے سامنے ابھی بیان کیا, وہ اسخط ولیا من اولیائی, اور میرے کسی شیعہ کو غصہ دلائے گا, غضب نہ کرے گا, دعوت اللہ, میں اللہ سے دعا کروں گا, لعنتهم في الدنيا شد العذاب, میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اس کو دنیا میں شدید عذاب, وکان فی الآخرة من الخاسرین, اور وہ آخرت میں خاسرین. اب آپ مجھے یہ بتائیے, یہ جو جملے میں نے چند جملے بلانے چاہتے ہیں, یہ ساری باتیں یہ ارتقا کس نے, ایک بھی بات اعتماد پر ہوتا ہے؟ ایک بھی. شاید اگر پہلا جملہ آپ کہیں وہ بھی آپ ہی کے لیے نفس کے کنٹرول کے لیے کہ شیطان کو حاوی نہ ہونے دو, باقی ساری باتیں جو میں نے آپ سے کی اعتماد پر ہوتا کرو, کوئی ذکر نہیں. کس کا ذکر ہے؟ اعتماد کا مفہوم کے ہوتا ہے. عرض کیا آپ کے سامنے کہ مسئلہ آتا ہی اسی نہیں ہے, اعتماد کا خدا تو آپ ثابت کر لیتے ہیں, آپ تو روزہ نہ کریں صبح سے شام تک اپنے آپ کو کھانے پینے سے بچا کر, نمازیں پڑھ کر, زیارت پر جا کر, حج پر عمرے پر جا کر, اعتکاف پر, یہ تو آپ ثابت کر لیں. میں چاہتا ہوں خدا تو اسے اعتماد کرے, مسئلہ آپ اسی آتا ہے خدا کی مخلوق سے, سارا مسئلہ ہی اسی وجہ سے. زیادہ جو تمرکز کیا ہے, زیادہ پھر زیادہ جو تمرکز کیا ہے وہ آپس میں عزیزا, جتنا نیوکلیس کہتے ہیں نا, یورینیم ایک ایلیمنٹ, کتنا ٹائٹلی آپس میں ہوتا ہے, جب اس کو پھر کھولتے ہیں تو پھر نیوکلیئر انرجی کریٹ ہوتی ہے. جتنا نیوکلیس آپس میں ٹائٹ ہوگا, آپس میں ان کا ارتباط شدید ہوگا, نورانیت اتنی زیادہ ہے. یعنی ایسا کیا ہے نورانیت اس جہان میں پھیلائے گا, اور چائنا نے انسانیت کو
انسان پیدا ہے چائنا کا انسان پیدا ہے ساؤتھ افریقہ کا انسان پیدا ہے جن کا کوئی پتہ نہیں پہنچا نہیں پہنچا بہت پھیلا ہے یہ معارف پتہ نہیں چائنیز میں ترجمہ ہوئے نہیں ہو تو وہاں تو اجازت نہیں ہے ترجمہ کرنے کی کون پھیلا ہے کس کا کام ہے معارف کو پھیلانا تعجیب کی ہے کہ آپس میں مل کر رہو پہلے دن جو آپ کے سامنے کی تھی کہ برداشت نہیں ہے میرے مہم کی کوئی توہین کرے اگر میرے مہم کی کسی نے توہین کی ہے ایسی جیسے میرے مہین ہو
نے یہ روایت ہے آپ کے دل آمادہ ہے اس روایت کو سنیے. حضرت امام اپنے اصحاب سے کہتے ہیں کیوں رسول خدا کو تکلیف پہنچاتے ہو؟ اپنے اصحاب سے یقینا شیعہ ہوں گے ان سے کہتے ہیں کیوں رسول خدا کو تکلیف پہنچاتے ہو؟ ان میں سے ایک نے کہا سو سال تک کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ
لقيت العبط في المهد. تعرف قمارتك نشان تهيني جدا عليها من المقرفة. يا ترى ملك يا رب مصر ديان يا رب.